औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन माअदीनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह करीम बार बार कुरान पाक में कहता है कि है कोई जो गौर करे, और जहाँ बजा जो कायनात में निशानियाँ बिखरी हुई हैं उनका ज़िक्र करता है, उन पे गौर व फ़िक्र की दावत देता है। आज जब मैं ऑफिस से आ रही थी, कैनाल रोड एक लंबा रास्ता, और न जाने क्यों शायद फुर्सत थी या जहन बाज़ औक़ात बहुत सारी चीज़ों की डिटेल में चला जाता है। जैसे मैं दरख्तों को देख रही थी, नहर के किनारे एक लंबी कतार दरख्तों की, और फिर तरह तरह के दरख्त। सुबह जब मैं वहाँ से गुजरी थी तो उस वक्त भी एक दरख्त के फूलों ने मुझे बहुत चौंकाया था, पर्पल कलर के फूल। और जब मैं वापस जा रही थी शाम के वक्त, पर्पल कलर के फूलों वाला दरख्त मुझे नज़र आया। उसके साथ फिर येलो कलर के जो छोटे छोटे से फूलों से भरा हुआ दरख्त था, वो फिर हार सिंगार का दरख्त। और आप जानते हैं कि आजकल हार सिंगार के दरख्त पे बहुत ज़्यादा फूल होते हैं। और इसी तरह से दरख्तों की इतनी वैरायटी थी, तो पहला ख्याल ज़हन में आया कि ये इंसानों ने लगाए हैं। अगला ख्याल जो ज़हन में आया वो ये कि सब कुछ अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक है, और ये जो कायनात है ये बहुत एक डेलिकेट बैलेंस पे चल रही है, हम सब जानते हैं। तो मुझे ये लगा कि बज़ाहिर अगर ये मुख्तलिफ़ इंसानों ने दरख्त लगाए हैं, लेकिन ये जो दरख्तों की तरतीब है तो उन्हें ये इंस्पिरेशन मिली कि यहाँ पे ये दरख्त लगना चाहिए, यहाँ पे ये लगना चाहिए, यहाँ पे ये लगना चाहिए। बज़ाहिर इंसानों ने लगाया, लेकिन अल्लाह ने चाहा कि ये दरख्त ऐसे लगें। तो मैं सोच रही थी मेरी आंखों को ये सब कुछ कितना भला लग रहा है, इसके पीछे कितनी मेहनत है। अगर मुझे कोई मंज़र बड़ा खूबसूरत लग रहा है और ये मंज़र मेरे अल्लाह ने मेरे लिए क्रिएट करवाया है, जो हम एडजस्टमेंट ब्यूरो की बात करते हैं, वो जो हम कहते हैं पैरेलल एक निज़ाम चल रहा है, तो मुझे तो उस सारे वो जो दरख्तों की कितार थी उसमें भी ये वाला एक जो निज़ाम था वो पूरे का पूरा नज़र आया कि किसने किस तरह से सोचा होगा, किसको किस तरह से इंस्पिरेशन मिली, किसने यहाँ किस दरख्त का बीज बोया, और फिर ये दरख्त कैसे परवान चढ़े। उसके बाद ये ख़याल आया कि ये दरख्त कितने खुशनसीब हैं कि इनको इतनी खूबसूरत जगह पे उगाया गया है, नहर किनारे, उसके साथ एक सड़क के उस किनारे भी दरख्त, नहर के दूसरे किनारे पे भी दरख्त। मुझे लगा ये दरख्त आपस में बातें करते हैं, लेकिन हम लोग नहीं समझ सकते। जब हर चीज़ एक दूसरे का शऊर रखती है, हर चीज़ को एक दूसरे का तारुफ हासिल है, और ये भी हमने जाना कि हर चीज़ आवाज़ रखती है, वो कलाम करती है, तो दरख्त भी तो आपस में बात करते होंगे। लेकिन चूँकि मुझे उस फ्रीक्वेंसी का नहीं पता जिस पे जाके वो बात करते हैं, तो मैं उनकी बात को नहीं समझ सकती। फिर मैं ऐसे ही दरख्तों पे गौर कर रही थी, तो मुझे लगा कि जो साथ वाले दरख्त हैं ये आमने सामने वाले हैं, क्या वही बातें करते होंगे, या वो जो बहुत फासले पे हैं वो भी बात करते होंगे, क्योंकि ये मूव तो कर नहीं सकते। और हो सकता है कि किसी रोज़ पता चले ये मूव भी करते हैं। जैसे पहाड़ों के बारे में मैं एक रिसर्च देख रही थी कि जहाँ पता चलता है कि ये भी मूव करते हैं। बज़ाहिर जो हमें अपनी जगह पे बहुत जमे हुए नज़र आते हैं, आहिस्ता आहिस्ता बहुत कुछ शायद डिस्कवर होगा। इन चीज़ों को मज़ीद समझने की ज़रूरत है बहरहाल, लेकिन इसमें तो कोई शक और शुबा है ही नहीं कि दरख्त आपस में बातें करते हैं। इसलिए तो कहा जाता है कि जब हम दरख्तों से, पौधों से बातें करते हैं और अच्छी अच्छी बातें करते हैं तो उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। एक पौधा जो मुरझा रहा हो, उससे अच्छी अच्छी बातें करना शुरू कर दें तो वो एकदम से अच्छे तरीके से नशोनुमा पाने लगेगा। लिविंग थिंग हमेशा से हम पढ़ते आए हैं कि पौधे हैं, दरख्त हैं, लेकिन उनकी दुनिया कुछ और है। फिर मैंने एक दरख्त बन के
اپنے آس پاس کے منظر کو دیکھنا شروع کیا کہ یہ جو نہر کنارے کوئی درخت ہیں، بلکہ سارے درخت ہیں، وہ میں ہی ہوں۔ تو میں سوچ رہی تھی یہ جو سڑک ہے ان درختوں کے پاس سے گزر رہی، اور یہ جو پانی ہے، پانی تو انہیں بہت اچھا لگ رہا ہے، میں درخت ہوں اور مجھے یہ پانی بہت اچھا لگ رہا ہے، لیکن یہ جو گاڑیوں کا شور ہے، یہ جو دھواں ہے، یہ مجھے کچھ اتنا اپیلنگ نہیں لگا۔ جب میں نے درخت بن کے سوچا، چونکہ مغرب کی جانب سورج رواں دواں تھا، شام کا وقت تھا، اور درختوں سے جھانکتا ہوا جو سورج تھا سنہری رنگ کا، وہ بڑا خوبصورت لگ رہا تھا۔ درخت بہت خوش تھے، انجوائے کر رہے تھے۔ تو مجھے لگا کہ یہ جو انسان ہیں اس وقت، انہیں بھی یہ سنہری کرنیں شاید بہت اپیلنگ لگ رہی ہوں گی، لیکن درختوں کو بھی اسے انرجی مل رہی ہے، خوراک ملتی ہے، تازگی ملتی ہے، زندگی کا، توانائی کا احساس ہوتا ہے۔ ایسے میں ایک سڑک پہ اڑتے ہوئے پتے پہ میری نظر گئی۔ میں نے سوچا یہ جو اڑتا ہوا پتا ایک دم سے کسی گاڑی کے ٹائر کے نیچے آ گیا ہے، اس کو کیسا لگا ہوگا؟ وہاں زندگی اور موت کا کوئی کنسیپٹ سامنے آیا۔ مجھے لگا کہ یہ درخت سے جدا ہو گیا ہے اور یہ سوکھا ہوا پتا ہے۔ موت کیا ہے؟ محرومی کا نام موت ہے نا۔ اور ایسے میں میری نظر بہت سے سوکھے پتوں پہ پڑی جو درختوں کے نیچے اکٹھے تھے، ہوا نے انہیں اکٹھا کر دیا تھا۔ اڑتے اڑتے کہیں وہ ایک جگہ پہ ڈھیر ہو گئے تھے۔ مجھے لگا کیا یہی زندگی ہے؟ کبھی یہ درختوں پہ بہار دکھا رہے تھے، اٹکیلیاں کر رہے تھے، ہر آنے جانے والے کو دیکھتے تھے، بہت سے منظر، بہت سی بہاریں انہوں نے دیکھیں، اور پھر یہ خزاں رسیدہ ہو گئے، سبز پتے سے زرد پتے میں بدلے اور پھر بالکل سوکھ گئے۔ کیا یہی زندگی ہے؟ کہیں ہماری ابتدا ہوتی ہے، کہیں ہماری زندگی کا آغاز ہوتا ہے، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ ایک سوکھا ہوا پتا آوارہ پتا بن جاتا ہے، اس کا خود پہ جیسے کنٹرول ہی نہیں رہتا، اسے ہوا جہاں چاہے اڑائے لیے پھرتی ہے۔ لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی، کوئی تو ہے جو اسے اڑا رہا ہے۔ یہ کتنا اڑے گا، کہاں تک اڑے گا، فائنلی کہاں یہ چورا چورا ہو جائے گا۔ جب وہ چورا چورا ہو جائے گا، خاک بن جائے گا، نتھنگنیس ہو جائے گا، وہاں پہ بھی وہ ختم نہیں ہوگا۔ ہو سکتا ہے وہ سپورٹ کرے، جیسے کھاد، ہو سکتا ہے کہ وہ ایک نئی زندگی کی ابتدا کا کوئی ذریعہ بن جائے۔ تو پتہ نہیں کیوں میرے ذہن میں عدم، وجود، نتھنگنیس، یہ سب کہانی چلتی رہی۔ اللہ جس کی اتنی بڑی کائنات ہے، اللہ اکبر، انسان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا، کتنی گلیکسیز، کتنی یونیورسز، کتنے پلانٹس، کتنے سولر سسٹمز، اور اس میں کہیں چھوٹے سے ہم، اور پھر وہ ایک پتا جو درخت سے گرنے کے بعد ہوا کے سنگ اڑتا چلا جا رہا تھا سڑک پر، جہاں بہت سی ٹریفک تھی۔ یقیناً اس کا خالق بھی اللہ ہے، اور اللہ سب جانتا ہے کون سی چیز کہاں پہ کس طرح سے پرفارم کر رہی ہے۔ ہر چیز کے پیچھے ایک پورا سسٹم ہے، ایک پورا ڈیزائن ہے۔ ہم غور کریں تو ایک سوکھا ہوا پتا بھی ہمیں حیات و ممات کا پورا کنسیپٹ سکھاتا ہے، ایک پورے لائف سائیکل کے بارے میں بتاتا ہے۔ میں وہ پتا بن کے اگر سوچنا شروع کروں تو ایک اور طرح کا احساس ہوتا ہے، اور اس میں سے
ایک احساس یہ بھی ہے کہ میرا اپنے رب سے تعلق ہے. میں اگر ایک پتا بن کے بھی سوچوں تو مجھے پتہ ہے کہ میرا کوئی خالق ہے، میرا مالک ہے، میرا رب ہے، میرا اللہ ہے، جو مجھے ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑتا، جو مجھے پوری توجہ دیتا ہے، جو مجھ سے پیار کرتا ہے. مالک کون ہوتا ہے؟ جس کا ہر چیز پہ جو وہ تخلیق کرتا ہے نہ صرف اختیار اور تصرف ہو، بلکہ وہ اس کی ذمہ داری بھی لے کہ میں نے اس کو کیسے لک آفٹر کرنا ہے، اس کا کیسے خیال رکھنا ہے، اس کو کس کس چیز کی ضرورت ہے، اس ضرورت کو کیسے کیسے پورا کرنا ہے. تو جناب، یہ تو کوئی درختوں کی کہانی تھی، لیکن میں نے بڑا انجوائے کیا اس کو. کبھی ہم دوسری چیزوں کی جگہ خود کو رکھ کے دیکھیں. میں نے آج ایک درخت بن کے سوچا، اور تھوڑے ٹائم کے لیے ہی سوچا، لیکن مجھے دنیا بہت اور طرح کی لگی. ایک نیا پن، ایک نیا احساس، تازگی بھی، اور لگا کہ کچھ دروازے کھل رہے ہیں. آپ نے کبھی ایسا ایکسپیرینس کیا؟ اگر کیا ہو تو ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر نہیں کیا تو کر کے دیکھیے گا اور پھر بتائیے گا کہ کیسا لگا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم.